ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، معزز حاضرین، امام ابو داؤد رحمہ اللہ کی کتاب سنن ابی داؤد ہی کا ایک حصہ کتاب السنہ، اس کا ایک اور باب ہے، باب فی لزوم السنہ، یعنی سنتوں کو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقوں کو مضبوطی سے تھامے رکھنے سے متعلق باب. مؤلف رحمہ اللہ نے اس میں تقریباً 5 حدیثیں ذکر کی ہیں. مؤلف نے پہلی حدیث میں کہتے ہیں، حدثنا عبد الوهاب بن نجدہ قال حدثنا ابو عمرو بن كثير بن دينار عن حريث بن عثمان عن عبد الرحمن بن ابي عوف عن المقداد بن معدي كرب رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم انه قال: الا اني اوتيت الكتاب مثله معه، الا يوشك رجل شبعان على اريكته يقول عليكم بهذا القرآن، فما وجدتم فيه من حلال فأحلوه، وما وجدتم فيه من حرام فحرموه، ألا لا يحل لكم الحمار الأهلي، لا يحل لكم لحم الحمار الأهلي، ولا كل ذي ناب من السبع، ولا لقطة معاهد، الحمد لله، إلا أن يستغني عنها صاحبها، ومن نزل بقوم فعليهم أن يقروه، فإن لم يقروه فله أن يعقبهم بمثل قراه. پہلی حدیث مقدام بن معدی قریب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے، کہتے ہیں الحمدللہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: الا انی اوتیت الکتاب ومثلہ معہ، یہ حرف الا کسی کو توجہ دلانے کے لیے کسی سے خطاب کرتے وقت عربی میں استعمال کیا جاتا ہے، الا یا ہلا، اسی سے ملتا جلتا کلمہ انگریزی زبان میں جو استعمال کیا جاتا ہے ہیلو، عربی زبان میں ہے الا ہلا، توجہ اپنی طرف کرنے کے لیے. فرماتے ہیں اللہ کے نبی: الا، خبردار، سنو، توجہ دو، انی اوتیت الکتاب ومثلہ معہ، مجھے اللہ نے قرآن مجید دی ہے، مجھے کتاب دی گئی ہے، اور کتاب جیسی ایک اور چیز بھی مجھے دی گئی ہے. اوتیت الکتاب، مجھے قرآن دی گئی ہے، ومثلہ معہ، اسی جیسی ایک اور کتاب اس کے ساتھ مجھے عطا کی گئی ہے. پھر فرماتے ہیں: الا، ایک اور بات سن لو غور سے، یوشک رجل شبعان علی اریکته، کہ ہو سکتا ہے، قریب ہے کہ کوئی پیٹ بھرا آدمی اپنے صوفے پر ٹیک لگائے، دنیا کی آسانیوں میں وہ بڑے ہی اطمینان سے زندگی گزار رہا ہے، ایسے آدمی یہ کہنے لگیں: علیکم بہذا القرآن، اے لوگو، اس قرآن کو لازم پکڑ لو، اس قرآن کو لے لو، اس میں جو تمہیں حلال مل جائے اس قرآن میں اسے حلال سمجھ لو، جو اس میں تمہیں حرام ملے اسے حرام گردان لو، اسے حرام مان لو. ہو سکتا ہے ایسے لوگ آئیں
جو یہ باتیں کہنے لگے. فرمایا اللہ کے نبی نے الا غور سے سنو, لا يحل لكم لحم الحمار الاهلي, پالتو گدھوں کا گوشت تمہارے لیے حلال نہیں ہے, پالتو گدھوں کا گوشت تمہارے لیے حلال نہیں ہے. ولا كل ذي ناب من السبع, اور کوئی بھی کونچلی والا جانور, کینائن ٹیتھ جو ہوتے ہیں, یہ بالکل نوکیلے دانت, نوکیلے دانت والے حیوانات تمہارے لیے حلال نہیں ہیں. ولا لقطۃ معاہد, اور کوئی غیر مسلمان کسی اسلامی ملک میں اگریمنٹ کے ساتھ آ کر کے زندگی گزار رہا ہو, اس کی کوئی چیز گری پڑی کہیں کسی کو مل جائے تو اس کو لے کر کوئی استعمال کر لے, یہ حلال نہیں ہے, یہ حلال نہیں ہے. الا ان یستغنی عنہا صاحبہا, الا کہ اس چیز کا مالک اس سے بے نیاز ہو کے چھوڑ دے اسے کہ مجھے نہیں چاہیے, اس سے بے نیاز ہو جائے, وہ چھوڑ دے, جو چاہے استعمال کر لے, تب استعمال ہو سکتا ہے. ومن نزل بقوم, اور جو کوئی کسی کے ہاں مہمان بن کر کے اترے, فعلیہم ان یقروہ, تو ان پر ضروری ہے کہ اس کی ضیافت کریں, اس کی مہمان نوازی کریں. فَإِن لَمْ يَقْرُوهُ, اگر وہ اس کی مہمان نوازی, اس کے کھانے پینے کا خیال نہ کریں, فَلَهُ أَن يُعْقِبَهُمْ بِمِثْلِ قِرَاهٍ, تو اس کے لیے یہ جائز ہے کہ وہ اپنی مہمان نوازی کا جتنا حق وہ بن سکتا ہے اتنا حق ان سے زبردستی لے سکتا ہے, ان کو پتا کیے بغیر وہ لے سکتا ہے, وہ اس کا اپنا حق ہے. یہ حدیث ہے جو امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے یہاں پر پیش کی ہے. یہ حدیث صحیح درجے کی حدیث ہے, ابن ماجہ نے بھی اس کو روایت کیا ہے, اس کی سند صحیح ہے. دوسری حدیث ابو داؤد رحمہ اللہ کہتے ہیں حدثنا احمد بن محمد بن حنبل وعبد الله بن محمد النفيلي قال حدثنا سفيان عن ابي النضر عن عبيد الله بن ابي رافع عن ابيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا الفين احدكم متكئا على اريكته ياتيه الامر من امري مما امرت به او نهيت عنه فيقول لا ندري ما وجدنا في كتاب الله اتبعناه. ابو داؤد رحمه الله کہتے ہیں کہ احمد ابن محمد ابن حنبل اور عبداللہ ابن محمد النفیلی ان دونوں نے مجھے یہ بتایا کہ ان کو سفیان رحمہ اللہ نے حدیث سنائی ابو نظر سے روایت کرتے ہوئے, وہ روایت کرتے ہیں عبداللہ ابن ابی رافع سے, وہ روایت کرتے ہیں ان کے والد ابو رافع سے, اور وہ روایت کرتے ہیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا لا الفین احدکم, کہ سنو میں تم میں سے کسی کو ایسی حالت میں نہ پاؤں, متکئن علی اریکتہ, وہ اپنے صوفے پہ ٹیک لگائے اطمینان سے بیٹھا ہو, دنیا کی آرام و آسائش کے سامان اس کے پاس ہوں, اطمینان سے بیٹھا ہو, اطمینان کی زندگی گزار رہا ہو, میرا کوئی مسئلہ اس کے پاس پہنچتا ہے, میری کوئی حدیث اس کے پاس پہنچتی ہے جو میں نے کہی ہے, میں نے حکم دیا ہے, میں نے روکا ہے, کوئی حکم ہے, کوئی حرام چیز ہے, تو جواب میں یہ کہتا ہے ہمیں نہیں پتا یہ سب چیزیں, ہمیں سب نہیں جانتے ہیں. ما وجدنا فی کتاب اللہ اتبعنا, اللہ کی کتاب میں جو ہم ملے, اللہ کی کتاب میں جو ہم پائیں ہم اس کی اتباع کریں گے, اس سے ہٹ کے ہم کچھ نہیں جانتے, اس سے ہٹ کے ہم کچھ نہیں جانتے, ایسا میں کسی کو نہ پاؤں, میرے بعد ایسا کوئی شخص نہ آئے, ایسا شخص کوئی میرے سامنے نہ آئے, ایسے شخص کو میں نہ دیکھوں, یعنی ایسے لوگوں سے بچو, تم ایسا نہ کرو, ایسی حرکتیں جائز نہیں ہیں. یہ دو حدیثیں مؤلف رحمہ اللہ نے پیش کی ہیں, یہ حدیث بھی صحیح درجے کی حدیث ہے, اس کو امام ابن ماجہ رحمہ اللہ نے بھی روایت کیا ہے. باب فی لزوم السنہ, باب جو مؤلف نے ذکر کیا کہ سنتوں کو مضبوطی سے تھامے رکھنا چاہیے, سنتوں کو
جیسے قرآن کو کوئی بندہ قبول کرتا ہے، قرآن پر جیسے ایمان لاتا ہے، قرآن کی جیسے اتباع کرتا ہے، ویسے اسے سنتوں کی بھی اتباع کرنی چاہیے، اسے سنتوں کی پیروی کرنی چاہیے، سنتوں کی پابندی کرنی چاہیے. یہ باب ہے جو مؤلف امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے ذکر کیا، باب فی لزوم السنہ، کہ دیکھو صرف قرآن جو اللہ نے نازل کیا ہے اس کو صرف ہدایت کی کتاب تصور کر کے آپ سنتوں کو چھوڑ دیں، یہ کوئی جائز شکل نہیں ہے، یہ گمراہی کا راستہ ہے. یہ گمراہی کا راستہ ہے کہ بندہ اللہ کی کتاب کو اپنے لیے کافی سمجھ لے، سنتوں کو چھوڑ دے. ایسے لوگ گمراہ ہوں گے، برباد ہوں گے، اپنی زندگی، اپنی دنیا و آخرت کو برباد کریں گے. سنتوں کو مضبوطی سے تھامے رکھو. معزز حاضرین، اس باب میں اس بات کی دلالت ہے کہ اللہ کے نبی حق ہیں، جو اللہ کے نبی کہتے ہیں وہ سچ ہے، جو اللہ کے نبی جس سے روکتے ہیں اسے رکنے میں بھلائی ہے، جس بات کا اللہ کے نبی حکم دیتے ہیں اس کی اطاعت کرنے میں دنیا و آخرت کی کامیابی ہے. آج ہم نہیں دیکھتے کہ کتنے لوگ ہیں جو سنتوں کا انکار کرتے ہیں، حدیثوں کا انکار کرتے ہیں. باقاعدہ منکرین حدیث نام کی ایک جماعت ہے جو حدیثوں کا انکار کرتی ہے. اہل القرآن نامی لوگ ہیں جو قرآن کو مانتے ہیں، حدیثوں کا انکار کرتے ہیں. یہ ہمیں اس بات کی دلیل دیتی ہے کہ اللہ کے نبی حق ہیں، سنتیں حق ہیں، سنتوں پر ایمان واجب ہے. اللہ کے نبی نے جو کہا کہ کچھ ایسے لوگ آئیں گے جو کہیں گے قرآن ہمارے لیے کافی ہے، سنتیں ہمیں نہیں چاہیے، کہ ہم نہیں جانتے کہ مسلمانوں کے درمیان ایسے بھی لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ قرآن ہمارے لیے کافی ہے، حدیث ہمیں نہیں چاہیے؟ کیا ایسے لوگ ہمارے درمیان نہیں ہیں جو کہتے ہیں کہ حدیثیں پتہ نہیں صحیح ہیں کہ نہیں ہیں، قرآن تو اس قسم سے ایک کتاب میں محفوظ ہے، کہ حدیثیں ایسی محفوظ ہیں؟ کہ ایسے لوگ نہیں ہیں جو سنتوں میں شک پیدا کراتے ہیں؟ یہ دلیل اس بات کی ہے کہ یہ بات اللہ کے نبی نے سنت میں بتائی ہے، اور سنتیں حق ہیں. سنت کو جو تھام لے وہ حقیقت میں کامیاب ہوگا، سنتوں کو جو چھوڑ دے وہ گمراہ و برباد ہوگا. اسی لیے امام مالک کہا کرتے تھے السنۃ سفینۃ نوح، جیسے نوح علیہ السلام کے زمانے میں عذاب آیا، طوفان آ گیا تھا، پوری دنیا ڈوب گئی تھی، اس وقت نوح علیہ السلام کی کشتی، اس میں جتنے تھے وہی بچے تھے، باقی پوری دنیا غرق ہو گئی. اسی لیے کہتے ہیں نوح علیہ السلام دوسرے آدم ہیں. ایک آدم علیہ السلام ہے جن سے اولاد پھیلی، دوسرے نوح ہیں کہ جن کی زندگی میں، جن کی ہزار سال کی دعوت کے بعد بھی صرف کچھ ہی لوگ ایمان لائے تھے، اللہ نے ان پر ایسا عذاب نازل کیا پوری دنیا کے لوگ غارت ہو گئے. نوح علیہ السلام باقی رہ گئے تھے، پھر دوبارہ نسل، دوبارہ آدم کی اولاد دوبارہ پھیلی، نوح کی اولاد دوبارہ پھیلی، ماننے والے دوبارہ پھیلے. تو اس کشتی میں جو تھا وہ بچا، اس کشتی میں جو نہیں تھا وہ نہیں بچا. امام مالک کہتے ہیں کہ سنت نوح کی کشتی جیسی ہے، سنت نوح کی کشتی کے جیسی ہے، جو اس کشتی میں سوار ہو گیا وہ بچ گیا، ورنہ سب برباد ہو گئے. بالکل اسی طریقے سے جس نے سنت کو مضبوطی سے تھام لیا وہ کامیاب ہو گیا، جس نے سنتیں چھوڑ دی وہ گمراہ ہو گیا، وہ ہلاک و برباد ہو گیا. معزز حاضرین، سنتوں کی تعظیم ہمارے دلوں میں ہونی چاہیے، سنتوں کا احترام ہمارے دلوں میں ہونا چاہیے، سنتوں کی پابندی ہمیں کرنی چاہیے. بڑے افسوس کے ساتھ جو سنتوں کی پابندیاں کرتے ہیں ان کے پاس بھی یہ ایک عجیب سی کیفیت، ایک عجیب سی سوچ ہے. وہ کہتے ہیں کہ یہ واجب ہے کہ سنت ہے، جب کہا جائے کہ سنت ہے تو چھوڑ دیتے ہیں، بڑے آسانی سے چھوڑ دیتے ہیں، کہتے ہیں سنت ہی تو ہے. یہ طریقہ نہیں ہے، یہ ہلاکت کا راستہ ہے، یہ سیڑھیاں ہیں جو آپ کو ہلاکت تک پہنچا دیتی ہیں، آپ کے ایمان کو کمزور کر دیتی ہیں، دین پر پابندی کو ڈھیلا کر دیتی ہیں. جب آپ کو پتا چلے کہ سنت ہے تو آپ کو اس کو اپنے دانتوں سے جکڑنا چاہیے کہ چھوٹنے نہ پائے. اللہ کے نبی نے کیا کہا کہ تم میں سے جو آدمی اگلی زندگی پائے گا وہ بہت سے اختلافات کو دیکھے گا، ایسے اختلاف کے دور میں میری اور خلفۂ راشدین کی، میرے صحابہ کی سنتوں کو مضبوطی سے تھام لو. عضوا علیہا بالنواجذ، یہ جو جبڑے ہوتے نا، ان جبڑوں سے سنتوں کو مضبوطی سے تھامے پکڑے رہو.
جب انسان سے کسی چیز کے چھوٹنے کا ڈر ہوتا ہے، اپنے ہاتھ اس کے کام نہیں کرتے ہیں، اس سے نہیں پکڑ پاتا ہے، اپنے منہ سے پکڑتا ہے اور اپنے منہ میں بھی اپنے جبڑوں میں جکڑ لیتا ہے، کیونکہ جبڑے بہت مضبوط ہوتے ہیں، یا تو جان جاتی ہے وہ چیز جاتی ہے انسان کی، تو ایسے سنتوں کو مضبوطی سے تھامنے کا اللہ کریم نے حکم دیا ہے. اور ہمیں سنتیں پتہ چلتی ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ سنت ہی تو ہے، چھوڑ دو چلے گا، واجب تھوڑی ہے، فرض تھوڑی ہے. ایسے نہیں ہوتا، یہ طریقہ نہیں مسلمانوں کا. اہل السنہ والجماعہ، اہل الحدیث، اہل الاثر، یہ کسے کہتے ہیں؟ اہل السنہ، سنت کو مضبوطی سے تھامنے والے. اہل الحدیث، حدیث کے مضبوطی سے حدیث پر عمل کرنے والے. اہل الاثر، اللہ کے نبی اور صحابہ کے آثار کو مضبوطی سے تھامنے والے. سلفی، اللہ کے نبی، صحابہ، تابعین، تبع تابعین کے طریقے کو مضبوطی سے پکڑ کے اس کی اتباع کرنے والے. یہ ہمارا منہج ہے، یہ ہمارا طریقہ ہے. مسلمانوں کو اہل حدیث ہونا چاہیے، مسلمانوں کو سلفی ہونا چاہیے، مسلمانوں کو اہل السنہ والجماعہ ہونا چاہیے، جو حدیثوں کو مضبوطی سے تھام لیں. باب فی لزوم السنہ، سنتوں کو مضبوطی سے تھامے رکھنے سے متعلق باب. اللہ کے نبی نے کہہ دیا کہ دیکھو، مجھے صرف قرآن نہیں دی گئی. الا انی اوتیت الکتاب ومثلہ معہ، قرآن بھی مجھے دی گئی، قرآن جیسی ایک اور چیز مجھے دی گئی ہے. یہ بھی اللہ کا پیغام ہے، سنتیں بھی اللہ کا پیغام ہیں. اس میں بھی اللہ نے ہدایت رکھی ہے، اس میں بھی اللہ نے ہدایت رکھی ہے، اور اس کی حفاظت بھی ضروری ہے، اس کی حفاظت بھی ضروری ہے. اس کی پابندی جیسے کرو گے، اس کی پابندی ویسے کرو گے. اس کے حلال و حرام کو جیسے ماننا ہے، سنتوں کے حلال و حرام کو ایسے ماننا ہے. ایک اور چیز مجھے دی گئی ہے، اور وہ سنتیں ہیں. آپ لوگ جانتے ہوں گے یا کچھ نہ جانتے ہو سکتا، کہ جس طریقے سے اللہ نے جبریل کے ذریعے قرآن نازل کیا، ویسے ہی اللہ نے جبریل کے ذریعے سنتیں بھی نازل کی ہیں. ایک مرتبہ ایک صحابی، وہ بڑی خواہش رکھتے تھے کہ میں اللہ کے نبی پر وحی نازل ہوتے ہوئے دیکھنا چاہتا ہوں. تو ایک مرتبہ وہ ان کے ساتھ تھے، اللہ کے نبی کے ساتھ تھے. ایک آدمی نے آ کر کے سوال پوچھا کہ یا رسول اللہ، کوئی عمرے کا احرام، حج کا احرام پہن لیتا ہے، لیکن اس کے بدن پر کپڑے ہیں اور کپڑوں پر زعفران لگا ہوا ہے، وہ کیا کرے؟ اللہ کے نبی کو پتا نہیں تھا، آپ خاموش ہو گئے. اتنے میں آپ پر وحی نازل ہونے لگی. عمر بن خطاب نے فوری اس صحابی کو بلایا، تم دیکھنا چاہ رہے تھے نا، آؤ دیکھو وحی نازل ہو رہی ہے. دیکھا اللہ کے نبی بالکل پسینے سے شرابور ہیں، پسینے میں ڈوبے ہوئے ہیں، گویا بہت منوں کا بوجھ آپ پر ڈال دیا گیا ہے. پھر کچھ دیر بعد آپ کی کیفیت ٹھیک ہوئی، آپ نے پوچھا، جو ابھی سوال پوچھا وہ کہاں ہے؟ تو ان صحابی نے کہا کہ میں نے سوال پوچھا تھا. اللہ کریم نے جواب میں کہا کہ دیکھو، تم نے جو لباس پہنا ہے اس لباس کو نکال دو، اس کو دھو لو، بدن کو دھو لو، پھر عام طور پر عمرہ کرنے والے، حج کرنے والے جو کرتے ہیں وہ کرو. یہ جو الفاظ ہیں اللہ کریم نے جواب میں کہے ہیں، یہ الفاظ قرآن میں کہیں آپ کو نہیں ملیں گے، یہ حدیث کے الفاظ ہیں، یہ حدیث میں موجود ہیں. تو گویا وہ حدیث بھی اللہ کی طرف سے بھیجی گئی وحی اور پیغام ہے. ہم غلط فہمی کا شکار ہوتے ہیں کہ صرف قرآن وحی ہے. قرآن بھی وہی ہے، حدیث بھی وہی ہے، بس فرق یہ ہے کہ قرآن کی تلاوت عبادت ہے، نماز میں تلاوت کی جا سکتی ہے. قرآن کے کلمات، قرآن کے معانی، قرآن کے الفاظ اللہ کی طرف سے معجزہ ہیں، اور قرآن دو اٹوں کے درمیان محفوظ چیز ہے، اور حدیث بھی وہی ہے جس میں الفاظ اللہ کے نبی کے ہیں، معنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. سنتوں کے پڑھنے پر، قرآن جیسے ہر حرف پہ نیکیاں ہوتی ہیں، ویسے نیکیاں نہیں ہوتی، لیکن ثواب ضرور ملے گا، ثواب ضرور ملے گا. اور جیسے قرآن نماز میں پڑھا جاتا ہے، ویسے سنتیں نماز میں نہیں پڑھی جاتی، حدیث نماز میں نہیں پڑھی جاتی، یہی فرق ہے. ورنہ دلیل لینے کے اعتبار سے، عمل کرنے کے اعتبار سے، واجبات کے اعتبار سے، حرام ہونے کے اعتبار سے، قرآن اور حدیث میں کوئی فرق نہیں ہے. جو فرق مانتے ہیں، جو فرق بتاتے ہیں، وہ گمراہی کا راستہ گویا کھول رہے ہیں. ہاں اتنا ضرور ہو سکتا ہے کہ جیسے آپ کوئی دلیل تلاش کر رہے ہوں، تو آپ نے قرآن لے کر کے دلیل تلاش کی، نہیں ملی تو آپ نے حدیث لے کر کے دلیل تلاش کرنا شروع کیا، الحمدللہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے.
لیکن قرآن کی دلیل حدیث کے دلیل میں کوئی فرق نہیں ہے، عمل کرنے کے اعتبار سے، واجبات کے اعتبار سے، حرام ہونے کے اعتبار سے کوئی فرق نہیں ہے. اسی کی مثالیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے آگے پیش کیے نا، کہتے ہیں کہ دیکھو مجھے قرآن بھی دیا گیا، قرآن جیسی ایک اور چیز مجھے دی گئی ہے، مجھے دونوں چیزیں دی گئی ہیں. پھر آپ نے کہا کہ ایسا نہ ہو کہ کوئی پیٹ بھرا انسان، شبعان کہتے ہیں اس کا پیٹ بھرا ہوتا ہے، اللہ نے خوب دیا ہے اس کو، علی اریکتی اریکتن ارائق کہتے ہیں مسندوں کو، صوفوں کو، بڑی بہترین سیٹیں جس پہ وہ اطمینان سے بیٹھے ہوئے ہیں، ٹیک لگا کے بادشاہوں کی طرح بیٹھے ہیں. جیسے آج کل کے ہمارے اپنے گھروں میں صوفے ہوتے ہیں، جو جتنا مالدار اس کا اتنا اچھا بہترین صوفہ، اتنی بہترین مسند اس کی. اللہ کے نبی نے کہا کہ ایسے پیٹ بھرے لوگ قریب ہے کہ آئیں گے، اور ایسے پیٹ بھرے لوگوں کو میری حدیثیں پہنچیں گی کہ حدیث میں یہ آتا ہے، حدیث میں یہ آتا ہے. یہ پیٹ بھرا کہے گا علیکم بہذا القرآن، اس قرآن کو لے لو، یہ جو قرآن ہے نا اس کو مضبوطی سے تھام لو، یہ قرآن کو لے لو، علیکم بہذا القرآن، اس میں جو حلال ہے وہ حلال ہے، اس میں جو حرام ہے وہ حرام ہے، جو اس میں نہیں ہے وہ کچھ بھی نہیں ہے، ہم کچھ نہیں جانتے اس سے ہٹ کر کے. یہ دنیا دار لوگ ہیں، دنیا ان کا زندگیوں کا مقصد ہے، یہ دنیا پسندی چاہتے ہیں، دنیا کا آرام ان کو چاہیے. یہ حدیثوں کی، قرآن کی، اسلام کی پیروی اور اتباع نہیں کرنا چاہتے، یہ منمانی کرنے والے لوگ ہیں، یہ نام کے مسلمان ہیں، یہ نام کے مسلمان ہیں. معزز حاضرین، منکر حدیث کافر ہوتا ہے، جو حدیثوں کا انکار کر دے وہ اسلام سے نکل جاتا ہے. کیونکہ اللہ نے کیا کہا، وما آتاکم الرسول فخذوه وما نہاکم عنہ فانتہوا، سورہ حشر کی آیت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے نبی نے جو تمہیں دیا اسے لے لو، مان لو، قبول کر لو، اور اللہ کے نبی نے جس سے تمہیں روکا اس سے تم رک جاؤ. من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے اللہ کے نبی کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی، اور جس نے اللہ کے نبی کی نافرمانی کی اس نے اللہ کے نبی کی نافرمانی کی. تو اللہ نے صاف طور پہ کہہ دیا کہ اے نبی آپ کہہ دو، اگر تم اللہ کو چاہتے ہو تو میری اتباع کرو، اللہ تمہیں چاہے گا ورنہ نہیں چاہے گا اللہ تمہیں. فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم، گناہ بھی معاف ہوں گے، اللہ کی محبت بھی ملے گی. یہ سب کب ہوگا؟ جب حدیثوں پر عمل ہوگا، حدیثوں کو قبول کریں گے. حدیثوں کا انکار کریں گے تو منکر حدیث اسلام میں باقی نہیں رہ جاتے. تو معزز حاضرین، اس میں اللہ کے نبی نے کیا کہا، پیٹ بھرا، دنیا پسند، دنیا دار، دنیا کے لیے مرنے والا، دنیا کے لیے جینے والا. حدیثیں آئیں گی، کہے گا نہیں نہیں ہمیں نہیں پتا، لے جاؤ اس کو سب، ہمیں قرآن چاہیے بس، جو اس میں حلال ہے وہ حلال ہے، جو حرام حرام ہے، اس سے ہٹ کے ہم کچھ نہیں جانتے. لا ندری، ہمیں پتا نہیں ہے، ہٹاؤ یہاں سے سب. ایسے لوگ اسلام میں باقی نہیں رہتے. پھر اللہ کے نبی علیہ السلام نے کہا کہ دیکھو میں تمہیں کچھ مثالیں دیتا ہوں. پالتو گدھوں کا گوشت حلال نہیں ہے تمہارے لیے، اس کا قرآن میں آپ کو ذکر نہیں ملے گا، قرآن میں ذکر نہیں ہے، لیکن اللہ کے نبی نے کہا، مثال دی یہاں پہ کہ پالتو گدھوں کا گوشت تمہارے لیے حلال نہیں ہے، اور قرآن میں یہ بھی نہیں ملے گا کہ کون سے جانوروں کو حرام کیا گیا ہے. حدیث کہتی ہے کہ ہر وہ جانور جس کو کینائن ٹیت ہوتے ہیں، جس کو کونچلی ہوتی ہے، نوکیلے دانت ہوتے ہیں، وہ سب جانور حرام ہے، قرآن میں نہیں ملے گا تم کو. اور کوئی غیر مسلمان اسلامی ملک میں رہ رہا ہو، جسے معاہد کہتے ہیں، جو اگریمنٹ پہ رہ رہا ہو، آ کر کے وزٹ کے لیے آیا ہو، رہ رہا ہو، جو بھی ہو، یہ سمجھ کر کے کافر ہے، یہ اسلامی ملک ہے، کچھ گرا ہو تو اٹھا لو اس کا، انہوں نے کہا کہ نہیں، یہ بھی حرام ہے. ہاں وہ خود چھوڑ کے چلا جائے تو مسئلہ الگ ہے، یہ بھی قرآن میں نہیں ملے گا تم کو، قرآن میں یہ بھی نہیں ملے گا. اور یہ بھی تم کو نہیں ملے گا کہ مہمان نوازی فرض ہے، اور خاص طور پر اس زمانے میں، جس زمانے میں ہوٹلز نہیں ہوا کرتے تھے بورڈنگ کے لیے، کھانے کے لیے ہوٹلز کی ذمہ داری نہیں، مطلب سہولتیں نہیں تھیں، اور ایک مسلمان کے اخلاق ہیں کہ مہمان نواز ہوتا ہے، یہ آپ کو قرآن میں کہاں ملے گا؟ یہ سب واجب ہیں. بلکہ اگر
اس زمانے کے اعتبار سے کوئی بندہ کسی جگہ چلا جائے وہاں کے لوگ اس کے کھانے پینے کا خیال نہ کریں تو وہ ان کے گھروں سے نکال سکتا ہے کچھ زبردستی چیزیں خفیہ چھپ کر کے کچھ لے سکتا ہے جس سے کھا پی کر کے وہ اپنا پیٹ اپنی زندگی کی حفاظت کر سکے اتنا لے سکتا ہے وہ. یہ قرآن میں کہاں ملے گا؟ اللہ کے نبی نے تین چار مثالیں بیان کر کے کہہ دیا کہ دیکھو یہ سب قرآن میں تمہیں نہیں ملے گا اور ایسے پیٹ بھرے لوگ تمہیں گمراہ نہ کرنے پائیں. سنتوں کو مضبوطی سے تھامے رکھو, سنتوں کو مضبوطی سے پکڑے رکھو, اس میں اللہ نے تمہارے لیے خیر رکھا ہے, اس میں تمہاری کامیابی ہے. اور ایسے دنیا دار لوگ تمہیں کہیں برباد نہ کر دیں, گمراہ نہ کر دیں, راہ سے ہٹا نہ دیں. تو محسوس حاضرین, سنتوں کی تعظیم اپنے دلوں میں رکھیں, سنتوں کا احترام اپنے دلوں میں رکھیں. ہو سکتا ہے کسی سنت پہ آپ عمل نہ کر رہے ہوں, ہو سکتا ہے کسی سنت کے پابند آپ نہ ہوں, لیکن سنت کی نفرت دلوں میں نہ پالیں. جیسے داڑھی بڑی چھوڑنا ہے سنت ہے, آپ نے داڑھی کاٹ کے رکھی ہے, ٹھیک ہے آپ غلط ہیں, آپ غلط کر رہے ہیں, لیکن داڑھی بڑی چھوڑنے والوں کو برا سمجھنا, ان کا مذاق اڑانا, اس کا اختیار تمہیں کہاں سے ملا؟ ٹخنوں سے اونچا پینٹ پہننا سنت ہے, آپ نہیں پہن رہے ہیں, آپ غلط کر رہے ہیں, لیکن جس نے ٹخنے سے اوپر پہنا اس کو حقارت کی نگاہ سے دیکھنا, اس کا مذاق اڑانا, اس پہ ہنسنا, اس کی اجازت کس نے دی ہے؟ سنتوں کی پابندی کرنے کی کوشش کریں. یہ نہیں کہا جاتا کہ ایمان دلوں میں ہوتا ہے, واجبات کی پابندی بس کر لیں گے کافی ہے, سنتیں بعد میں آتی ہیں. نہیں, حقیقت میں سنتوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ بندوں کے ایمان کو آزماتا ہے. اللہ بندوں کے ایمان کو دیکھنا چاہتا ہے کہ سنتوں کے کہاں تک پابند ہیں. سنتوں کی پابندی اللہ کے نبی سے محبت کی دلیل ہے. اگر حقیقت میں آپ کے دل میں اللہ کے نبی سے سچی محبت ہے تو آپ اپنی دنیا قربان کریں گے, اللہ کے نبی کی سنت کو قربان نہیں کریں گے. دنیا کا نقصان برداشت کر لیں گے سنت کو چھوڑ کر کے. اللہ کے نبی کی نفرت جو قیامت میں ہو سکتی ہے اس کو آپ برداشت نہیں کریں گے. یہ ایمان کتنا اللہ کے نبی پر آپ کے دل میں ہے, محبت اللہ کے نبی سے کتنی آپ کے دل میں ہے, اس کے جانچنے کا ذریعہ سنتیں ہیں. جانچ ہوتی ہے اس سے کہ کتنے ہم سنتوں کے پابند ہیں, کتنے اللہ کے نبی سے محبت کرتے ہیں. کہنے کو کہہ دیں, اگر کوئی کہے کہ داڑھی چھوڑ کے تو کہ داڑھی ہی میں اسلام رکھا ہے. عورتوں سے کہیں کہ پردہ کرو, کہتے ہیں کہ پردہ تو نظروں کا ہوتا ہے, کیا پردے ہی میں اسلام ہے؟ ایسا کہتے جائیں تو کیا نماز ہی میں اسلام ہے, توحید ہی میں اسلام ہے, فلاحی میں اسلام ہے؟ کچھ باقی نہیں رہے گا, کچھ باقی نہیں رہے گا. تو معزز حاضرین, یہ عقیدے کا باب ہے, کتاب السنہ یہ عقیدے کا باب ہے. اس عقیدے کے باب میں ابو داؤد رحمہ اللہ ہماری تربیت کر رہے ہیں, ہمیں سکھا رہے ہیں, ہمیں سمجھا رہے ہیں اللہ کے نبی کی احادیث کے ذریعے کہ سنتوں کی محبت دلوں میں پالو, سنتوں کو مضبوطی سے تھامے رکھو. کوئی یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میرے دل میں سنتوں کی بڑی محبت ہے. اگر محبت ہوتی تو آثار نظر آتے, سنتوں کی پابندی نظر آتی. کیونکہ اگر بیج زمین میں ڈال دیا جائے, زمین عمدہ ہو, بیج اچھا ہو, تو آثار نظر آئیں گے, درخت نکلے گا ضرور. اور یہ کہیں کہ نہیں بیج بڑے اچھے ہیں, درخت ہی نہیں اگ رہا ہے, محبت بڑی ہے, کوئی اثر ہی نہیں دکھائی دے رہا ہے, نہ گھر پہ سنت ہے, نہ بدن پہ سنت ہے, نہ کپڑوں میں سنت ہے, نہ زبان پہ سنت ہے. باتیں بڑی بڑی کریں, حکومتوں کی باتیں, اسلامی حکومت لا لیں گے, فلاں کریں گے, فلاں کریں گے, یہ زبانی جماخر سے کچھ حاصل ہونا نہیں ہے. تو معزز حاضرین, ابو داؤد رحمہ اللہ اس پہ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ سنتوں کو مضبوطی سے تھامے رکھو, یہ قرآن کو تھامنے کے برابر ہے, اسلام پر پابندی سے تعبیر ہے کہ انسان سنتوں کا جتنا پابند ہوگا اللہ تعالیٰ اس کے دین کی اتنی حفاظت کریں گے. جو سنتوں کی پابندی نہ کرے اس کی دین کی حفاظت کی کوئی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نہیں لیتے ہیں. تو یہ دو حدیثیں ہیں جو میں نے آپ کے سامنے آج پیش کی ہیں. اس کے جو اور تفصیلات ہیں, جو فقہی مسائل ہیں, میں نے اس میں زیادہ کچھ آپ کے سامنے نہیں کہا, لیکن جس مقصد سے امام ابو داؤد نے یہ حدیث اور یہ باب ذکر کیا ہے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے, جو ہمارے ایمان کا, ہمارے عقیدے کا خلاصہ ہے, جو ہمارا عقیدہ ہے, ہمارا ایمان ہے کہ سنتوں کی پابندی ہونی چاہیے, سنتوں سے محبت ہونی چاہیے. عمل نہ کریں, نہ کریں, میں نہیں کراؤں کہ نہ کریں, یہ کراؤں کہ عمل نہ ہو تو کم از کم نفرت تو نہ ہو.
سنتوں کی حقارت تو نہ ہو دلوں میں، سنت پر عمل کرنے والوں کو آپ حقیر تو کم سے کم نہ سمجھیں، یہ تو ہونا چاہیے. اگر یہ ہوگا تو ہو سکتا آج یا کل آپ سدھر جائیں گے، آج یا کل اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے دے گا، یا اللہ تعالیٰ آپ کو معاف و درگزر کر دے گا، کیونکہ غلطیاں ہیں، انسان غلطی ہو جاتی ہے. لیکن دلوں میں سنتوں کی تعظیم کبھی کم نہ ہونے دیں، دلوں میں سنتوں کا احترام کبھی کم نہ ہونے دیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی سنتوں کا مکمل احترام کرنے، اس کی عظمت کو ہمیں سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان سنتوں کی پابندی کی بھی ہمیں توفیق نصیب فرمائے. آمین. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.